عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے قرآن کریم کے تعلق سے ایک بڑی لگتی ہوئی بات ارشاد فرمائی کہ اللہ سبحانہ وتعالی اسی قرآن کی وجہ سے بہت ساری قوموں کو عزت اور بلندی عطا فرمائے اور اسی کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو ڈاؤن کرے گا. کیوں؟ کہ وہ قرآن کریم کی اپنی حسب منشا تعویلیں کریں گے، تفسیریں کریں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک بشارت دی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میدان محشر میں ایک قرآن کریم کو حفظ کرنے والے یعنی ایک حافظ قرآن سے فرمائے گا اقرا ورتل کما کنتا ترتل فی الدنیا، تم قرآن کریم کو پڑھو اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھو، اسی انداز سے پڑھو جس طرح سے تم دنیا میں پڑھا کرتے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کنٹینیو کرتے ہیں اس حدیث پاک کو اور فرماتے ہیں کہ اس سے اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے گا کہ ابھی تو جنت میں نہ جا، ٹھہر جا. ہم لوگ تو یہ کہتے ہیں نا کہ ایک حافظ قرآن 7 فادر کو لے کر کے جائے گا، لیکن اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لمیٹیشن نہیں فرمائی، لمٹ نہیں فرمائی، اور فرمایا کہ تم رک جاؤ، جتنے لوگوں کو تم چاہو، جتنے لوگوں کو تم چاہو تم اپنے ساتھ میں جنت میں لے کر کے جاؤ. اب ایک اس سلسلے میں میں آپ کو بتاؤں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایج لمٹ نہیں بتائی کہ بھائی اس عمر سے اس عمر تک کسی عمر کا آدمی بھی، اگر دیکھیں نیت ہمارے اختیار میں ہے، ہم اختیاری طور پر نیت کر سکتے ہیں. اگر ہم یہ نیت کر لیں کہ پروردگار تو اپنا فضل فرما دے، کرم فرما دے تاکہ میں تیرا کلام پاک آبزرو کر لے جاؤں، یاد کر لے جاؤں، محفوظ کر لے جاؤں، تو آپ کو حسن نیت کا ثواب مل گیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رجسٹر میں آپ حافظ، آپ رجسٹرڈ حافظ ہو چکے ہیں صرف نیت کی وجہ سے. اور آپ نے اگر شروع کر دیا تو اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فرشتے آپ کے اکاؤنٹ میں وہ اندراج بھی فرما دیتے ہیں. اور اگر زندگی نے وفا نہ کی اور انتقال ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من جانب اللہ دو فرشتے آپ کی قبر پہ معمور کر دیے جائیں گے. وہ اس وقت سے لے کر کے ٹل دا ڈے آف ججمنٹ وہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہیں گے اور وہ آپ کے اکاؤنٹ میں جاتا رہے گا. اور جب میدان محشر میں آپ اٹھیں گے تو قبلہ آپ حافظ ہو کے اٹھیں گے. تو نیت تو آپ کر سکتے ہیں، کس نے آپ کو روکا نیت کرنے سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک بزرگ سے میری ملاقات ہوئی جب میں وہاں پہ تھا، وہ ریٹائر ہو گئے تھے. میں نے پوچھا کہ انکل آپ کیا کر رہے ہیں؟ کہنے لگے کہ یہ حدیث پاک میں نے سنی تھی یہیں پہ، تم ہی بیان کر رہے تھے، تو میں نے نیت کر لی کہ میں حافظ بنوں گا. 2 کے عرصے میں نے 13 پارے یاد کیے. کہنے لگے کہ اور بزرگوں کا وقت پاس نہیں ہوتا، لیکن میرے پاس وقت نہیں ہوتا کہ میں کہیں جاؤں، کہ میں نے یہ سوچ لیا کہ اللہ سبحانہ. تو دیکھیں نیت کرنا ہمارے اختیار میں ہے، منزل مقصود تک پہنچنا ہمارے اختیار میں نہیں، لیکن حسن نیت کا نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ جب میدان محشر میں اٹھو گے تو آپ لٹرلی یعنی مستند حافظ ہو گئے، سرٹیفائیڈ حافظ ہو گئے. And that is promised by رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور نمبر 2 پہ کہ جو 2 فرشتے مقرر کر دیے جاتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ ہم لوگ گنہگار ہیں، ہماری دعائیں ریجیکٹ ہو سکتی ہیں، لیکن معصوم فرشتوں کی دعا ریجیکٹ ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دن سے جس دن آپ انتقال کر رہے ہو ٹل دا ڈے آف ججمنٹ، ان کی جتنی تلاوت ہو رہی وہ آپ کے کھاتے میں جا رہی ہے. فائدہ ہی فائدہ ہے اگر ہم یہ نیت کر لیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اگر ہمیں توفیق عطا فرمائے تو ہم قرآن کریم کو یاد کریں گے. اس کے لیے آپ یہ نہ کہیں کہ ہم نے یاد نہیں کیا. نیت کرنا آپ کے اختیار میں، آپ نیت کرنا، ایک آیت یاد کریں، ایک سورہ آپ یاد کریں، جتنی آپ کو توفیق ملے. بھائی ساری چیزوں کے لیے ہم اسکیجول کرتے ہیں، کیا قرآن کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں؟ اس کے لیے ہم ٹائم نکال سکتے ہیں. فارسی کی ایک بڑی پرانی کہاوت ہے، خوئے بدرا بہانے بسیار، بری حرکتوں کے لیے بے شمار بہانے. جی میں یہ نہیں کر پاتا ہوں، وہ نہیں کر پاؤں گا، یاد نہیں رکھ پاؤں گا. کیوں نہیں رکھ پاؤ گے بھائی؟ دنیا کے کاروبار آپ کو یاد ہوتے ہیں، دنیا کے معاملات آپ کو یاد ہوتے ہیں، صرف قرآن ہی کا معاملہ یاد نہیں رہتا. یہ سمجھ لیں کہ ایک لنگڑا عذر ہے جس کی طرف آپ توجہ نہ دیں. اور دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں شیطانی وسوسے ہیں. آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے لو لگا کر کے مانگیں
तो यकीन करें कि अल्लाह सुबहान व तआला के रहमत के ख़जाने आपके लिए हैं। कल भी खुले हुए थे, आज भी खुले हुए हैं और ता क़याम क़यामत खुले रहेंगे। बात इतनी है कि कौन आदमी उसकी तरफ दौड़ करके उस ख़जाने को अपने तहवील में ले लेता है, अपने कब्ज़े में ले लेता है। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه بارك وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام فحينا ربنا بالسلام ربنا تبارك وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك آمين.